बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदी। तो मेरे प्यारे हजरात, खुदा का फरमाना है कि क्या उन्होंने कभी ये भी नहीं सोचा कि उनकी मौत अब बिल्कुल करीब आ गई है। अल्लाह ताला फरमाते हैं उन्होंने कभी नहीं सोचा कि उनकी मौत अब बिल्कुल करीब आ गई है, आखिर उसके बाद वो किस बात को मानेंगे। इससे मालूम हुआ कि इंसान मौत और मुसीबत के वक्त खुदा को मानने पर मजबूर होता है, इसलिए उन दोनों औकात में गफलत के पर्दे हटने लगते हैं। माल, औलाद, जान व इज्जत का नुकसान उतरने लगता है, इसलिए हकाइक दिखाई देने लगती है। मेरे प्यारे हजरात, ये हर एक इंसान की बात है जो दुनिया को अपना घर मान चुका है। सुल्तान अल मशाइख ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया ने लिखा है कि एक शख्स हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के पास आया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, वाक़या बहुत ही बढ़िया होने वाला है। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर कर दिया करो और दीन इस्लाम के वीडियो को पूरा देखे करो, समझे करो। शायद इससे हमारे जो हालात सुधर जाए, हमारी आखिरत संवर जाए। दोस्तों, हमेशा पूरा वीडियो, जो भी इस्लामिक वीडियो है उसको सुने करो मेरे प्यारे दोस्तों, इससे बहुत सीख मिलती है। आपने पहले तो उसे समझाया कि तुमने मूसा और उनकी कौम का असर नहीं देखा। उसने कहा कि वो मूसा की कौम थी और ये जमाना हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। हजरत इमाम सादिक ने अपने गुलामों से कहा, उसे पकड़कर पानी के गोते दो, यानी कि पानी में डुबाओ। वो फरियाद करता रहा कि फरजंद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे बचाइए। आप गुलामों से फरमाते रहे कि उसे गोते देते रहिए, यानी कि डुबाते रहिए। आखिर जब उसने खुदा को याद किया, ए खुदा फरियाद किया, ए खुदा अल्लाह ताला मुझे बचा ले कहा, तो इमाम ने अपने खादिमों से फरमाया कि उसे छोड़ दो। उसने इमाम के कदमों पर सर रख कर दिया और कहा कि मैंने देख लिया, जब आपने मेरी फरियाद ना सुनी तो मैंने सोचा कि अब मुझे खुदा से फरियाद करनी चाहिए। इस वक्त ये एक सुराख मेरे दिल में पैदा हुआ। मैंने उसमें वो देखा जिसे मैं देखना चाहता था। इंसान जब किसी चीज को बनाता है तो जाहिर अमल से पहले आलिम ख्याल में अमल करता है। मसलन जब वो किसी इमारत को बनाता है या बनाना चाहता है तो पहले उसका नक्शा जहन में बनाता है। उस वक्त ना तो कोई ईंट होती है और ना जो चूना और ना कोई मसाला पत्थर होता है, सिर्फ एक नक्शा इमारत का जहन में बनता है। उस बात को फलासफा इस्लाम ने उस तरह लिखा कि इंसान को जब किसी चीज़ का इल्म हो, उसके जरिए होता है, तो इल्मी असर के बाद इंसान में ये कुदरत पैदा हो जाती है कि अपने मालूम की हुई चीज़ को अपनी ख्याली कोश से पैदा करे, यानी उसका तसव्वुर दिमाग में लाए। अब क्यों हमारी कोत तख़ील कमज़ोर है, इसलिए वो चीज़ खारिज में वजूद में नहीं आती, लेकिन चूँकि खुदा की कोत तख़ील ज़बरदस्त और मुकम्मल है, इसलिए वो जैसे ही किसी चीज़ का तसव्वुर फरमाता है, फ़ौरन खारिज में वो चीज़ वजूद में आ जाती है। फरमाया, वो किसी चीज़ का इरादा करता है, वो चीज़ फ़ौरन वजूद में आ जाती है, यानी कि अल्लाह ताला। इस तरह जब मरने के बाद खुदा हमारी कोत तख़ील कामिल कर देगा तो हम भी उस काबिल हो जाएंगे कि जिस चीज़ का भी तसव्वुर करेंगे वो चीज़ फ़ौरन खारिज में हो जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, वहाँ उनके लिए
ہر وہ چیز موجود ہوگی جو چاہیں گے، یعنی جس کا تصور کریں گے، یعنی کہ جنت الفردوس میں اللہ تعالیٰ سے جو بھی چیز مانگیں گے وہ فوراً مل جائے گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں جنت میں ہر چیز اپنے پاس آئے گی، خالی دل میں سوچنا ہے مجھے فلاں چیز چاہیے اور ویسے ہی ایک دم اس کے سامنے آ جائے گی۔ تو میرے پیارے دوستو، اس پاک پروردگار کو احسان سورہ رحمان کو اگر تم سمجھ لو گے، کس کس چیز کا، کس کس بات کا تم شکر ادا کرو گے میرے پیارے دوستو۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہر انسان کے لیے بنائی ہیں، لیکن انسان ایسا غفلت، ایسی غفلتی میں پڑا ہے اس دنیا میں کہ کسی اور کا وہ نہیں سمجھتا، خالی دنیا کے پیچھے بھاگتا ہے۔ جس نے کائنات بنائی ہے اس کو بھی وہ دھوکہ دینے کی بڑی کوشش کر رہا ہے یہ انسان آج کا دور میں۔ اور جس طرح ہم اب کسی عمارت کا تصور ذہن میں لاتے ہیں اور پلک جھپکتے ہی جب اس کا تصور ذہن سے ہٹا لیتے ہیں، ویسے ہی ہماری وہ خیالی مخلوق معدوم یا فنا ہو جاتی ہے۔ اسی طرح اگر خدا کائنات سے اپنی توجہ ایک آن کے لیے، ایک سیکنڈ کے لیے بھی ہٹا لے تو پوری کائنات معدوم ہو کر فنا ہو جائے گی، یعنی کہ بالکل ختم ہو جائے گی پوری کائنات میرے پیارے دوستو۔ اسی لیے میں نے بتایا خدا اس کائنات کا رب ہے اور قیوم یعنی قائم رکھنے والا ہے۔ جس طرح ہماری ذہنی مخلوق جو ہماری کمزوری کی وجہ سے خارج میں وجود میں نہیں آتی، مگر پھر بھی ہر لمحہ ہماری توجہ کی محتاج ہے، اسی طرح ہر لحاظ اور ہر لمحہ کائنات کی بقا خدا کی توجہ کی محتاج ہے۔ اسی بات کو آیت الکرسی میں اس طرح فرمایا گیا ہے، اللہ کے سوا کوئی خدا نہیں، وہ زندہ ہے اور ساری کائنات کا قائم رکھنے والا ہے، اسے نہ تو نیند آتی ہے اور نہ غنودگی اس کو پکڑ سکتی ہے۔ القرآن میں یہ ہے میرے دوستو، کیونکہ اگر خدا کو نیند یا غنودگی آ جائے، یعنی کہ آلکس آ جائے، تو سارا عالم بالکل فوراً درہم درم یعنی کہ تباہ برباد ہو جائے گا، اس لیے کہ یہ ساری کائنات خدا کے تصور کے سوا کچھ نہیں، جو اس کے تصور آنے کی وجہ سے خارج میں موجود ہو گئی ہے۔ اگر ہم کسی چیز کا خیال یا تصور کریں سو جائیں تو کیا ہماری خیالی مخلوق باقی رہ سکتی ہے؟ اسی طرح پورا عالم اللہ کے راہ، اللہ کی ارادہ یا تصور کا سوا کچھ نہیں ہے میرے پیارے دوستو، جو کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا ہے میرے پیارے حضرات، اس کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا۔ یہی میں آپ کو بار بار سمجھاتا ہوں میرے پیارے حضرات، یہی بار بار آپ کے سامنے میں نے باتیں لائی ہے میرے پیارے حضرات۔ تو میرے پیارے دوستو، ہمیں سمجھنا پڑے گا ہر بات کے بارے میں، ہر چیز کے بارے میں سمجھنا پڑے گا۔ انسان جتنا آسمانوں اور زمینوں کا نظام سلطنت کو دیکھتا ہے، غور کرتا ہے، تو گویا وہ اس عبادت کو انجام دیتا ہے جو حضرت ابراہیم کی عبادت تھی، کیونکہ خدا نے فرمایا ہم نے ابراہیم کو آسمانوں اور زمینوں کا نظام سلطنت دکھایا۔ خدا ایسے بندوں کا قصیدہ پڑھ رہا ہے جو اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے خدا کے کاموں سے غافل نہیں رہتے، جو کائنات ارض و سمائے پر غور کرنے کے بعد یہ اعلان کرتے ہیں کہ اے رب، دنیا میں کوئی چیز بلا مقصد پیدا نہیں کی گئی ہے، تو ہر عیب سے پاک ہے، ہمیں جہنم کی آگ کی سزا سے بچا لے۔ غرض میرے پیارے حضرات، مجھے یہی سمجھانا تھا، غرض اللہ کا سب سے بڑا معجزہ تخلیق کائنات ہے، اسی لیے ہر نبی نے اپنی قوم کو اللہ کی طرف بلاتے ہوئے خدا کا اعجازی تخلیق پر غور کرنے کی دعوت دی۔ مثلاً فرعون نے موسیٰ سے پوچھا کہ خدا کون
اور کیا ہے؟ تو موسیٰ نے کہا وہی تو مالک ہے آسمانوں کا اور زمینوں کا اور ان تمام چیزوں کا جو ان کے درمیان ہے۔ اگر تم یقین کرنا چاہتے ہو تو کائنات پر غور کرنا کافی ہے میرے دوستو۔ ایک بار نظر اٹھا کے دیکھو، یہ جو کائنات ہے، جو اللہ تعالیٰ نے یہ کائنات بنائی ہے، اس پہ خالی نظر اٹھا کے دیکھو یہ کون چلا رہا ہے؟ کیا تم دیکھ سکتے ہو نہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ ہی چلا رہا ہے؟ ہر ذرہ ہر ذرہ ہر ذرہ، کیونکہ وہی چلانے والا ہے، کیونکہ وہ کائنات کا مالک ہے، اس نے ہی سب کچھ بنایا ہے۔ تو یہی سب کچھ دوستو، یہی سب کچھ حقیقت